बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, मैं हूं एडवोकेट वकार अहमद फरीदी, रिपब्लिक जुडिशल एकेडमी साहिवाल से आपसे मुखातिब हूं। स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं हम जहां पे सिविल लॉ की तैयारी करवाते हैं, सिविल जज की, एडीपीपी, डीडीपीपी, लैट और गैट की तैयारी करवाते हैं। इसके साथ साथ हम एलएलबी पार्ट 1 से लेकर 5 तक भी पढ़ाते हैं। आइए आज हम करते हैं कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898। कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो है ये क्या कहता है, ये क्या है, ये कौन सा प्रोसीजर है। इसके लिए हमें जो है सेक्शन 1 से सीआरपीसी से आगाज़ करने से पहले, सीआरपीसी से चैप्टर 1 जो है प्रिलिमिनरी होगा, उससे आगाज़ करने से पहले हमें जो है इसको, इस बुनियादी लॉ को पहले जानना होगा कि ये लॉ कहता क्या है, ये लॉ है क्या चीज़। ठीक है ना, ये आया कि ये प्रोसीजर है या सब्सटेंटिव है। आपको पता है कि जो लॉ दो तरह का होता है, जो मेन जो है कैटेगरीज, वो एक तो उस सब्सटेंटिव लॉ होता है और दूसरा क्या होता है, प्रोसीजरल लॉ होता है। सब्सटेंटिव लॉ जो होता है, जो राइट्स एंड ड्यूटीज़ को मुतय्यन करता है, जो बताता है कि एक शख्स की के राइट्स क्या हैं और उसी शख्स की ड्यूटीज़ क्या हैं। ठीक है। और प्रोसीजरल लॉ क्या होता है, प्रोसीजरल लॉ ये होता है, प्रोसीजरल लॉ ये होता है जो ये बताता है कि अगर कोई किसी के राइट्स को इन्फ्रिंज करेगा, वायोलेट करेगा, तो उसके खिलाफ कार्रवाई करने का प्रोसीजर क्या है, वो प्रोसीजरल लॉ बताता है। ठीक है। इसी तरह हम अब दोनों को विद एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं, सब्सटेंटिव लॉ को और प्रोसीजरल लॉ को। आइए देख लेते हैं सब्सटेंटिव लॉ क्या कहता है। सब्सटेंटिव लॉ कहता है कि डेफिनेशन इसकी ये है कि सब्सटेंटिव लॉ डिफाइंस द राइट्स एंड ड्यूटीज। मैंने पहले आपको बताया, जो राइट्स एंड ड्यूटीज को डिफाइन करता हो ऑफ इंडिविजुअल्स एंड कलेक्टिव बॉडीज। ठीक है। जो किसी भी शख्स की के राइट्स और ड्यूटीज़ को डिफाइन करता हो, बताता हो कि इसके ये राइट्स हैं और इसके ये ड्यूटीज़ हैं, तो उसको क्या कहते हैं, सब्सटेंटिव लॉ कहते हैं, सब्सटेंटिव लॉ कहते हैं। ठीक है। अब इसके बाद आपने फैसला करना है कि जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है ये सब्सटेंटिव लॉ है या प्रोसीजरल लॉ है। इट ले डाउन जो जो ये जो है सब्सटेंटिव लॉ, ये कहता है कि ये बुनियाद रखता है किस बात की, क्राइम क्या है या सिविल रॉन्ग क्या है, क्राइम क्या है या सिविल रॉन्ग क्या है। इसी तरह और ये स्पेसिफाई करता है किस चीज़ की, कि पनिशमेंट की और रेमेडी क्या होगी, पनिशमेंट क्या होगी और रेमेडी क्या होगी। इसमें हमने 3 चीज़ें पढ़ी। एक तो हमने राइट्स एंड ड्यूटीज़ के बारे में पढ़ा, और दूसरा क्राइम एंड सिविल रॉन्ग के बारे में हमें इसने बताया कि जो सब्सटेंटिव लॉ होता है वो क्राइम एंड रॉन्ग के बारे में भी बताता है। ठीक है ना। और थर्ड पे क्या बताता है, उसकी उसकी बताता है पनिशमेंट और रेमेडी भी बताता है। पनिशमेंट क्रिमिनल लॉ में आ जाएगी और रेमेडी आएगी सिविल लॉ में आ जाएगी। ठीक है जी। इसी एग्जांपल से देख लेते हैं, एग्जांपल्स ऑफ सब्सटेंटिव लॉ इन पाकिस्तान में। पाकिस्तान पिनल कोड जो है ये इसकी एग्जांपल है। ठीक है। पाकिस्तान पिनल कोड, क्योंकि दिस इज़ द मेन क्रिमिनल लॉ इन पाकिस्तान। ये सेक्शन जो 300 से 302 है, 300 में डिफाइन किया गया, और मर्डर को की जो पनिशमेंट है वो 302 में है। इसी तरह 420 जो है पाकिस्तान पिनल कोड में चीटिंग को डील करता है, और जो डिसऑनेस्टली और इंक्लूडिंग डिलीवरी ऑफ द प्रॉपर्टी, ये क्या है, क्राइम है, ये ऑफेंस है। ठीक है ना। तो इसको ये पाकिस्तान पिनल कोड जो है, जो कि सब्सटेंटिव लॉ है, इसमें बताया गया है कि चीटिंग नहीं करेगा कोई भी। अगर कोई चीटिंग करेगा तो इसका मतलब है वो किसी के राइट को क्या कर रहा है, इन्फ्रिंज कर रहा है। अगर किसी के राइट को इन्फ्रिंज कर रहा है तो उसकी सज़ा भी होगी 420 के मुताबिक। अब उसको सज़ा कैसे देनी है वो आगे प्रोसीजरल लॉ में बताया गया है। जो हमने क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो शुरू किया हुआ है ना, अब करने जा रहे हैं, उसके मुताबिक उसका प्रोसीजर होगा। इसी तरह पहली एग्जाम्पल सब्सटेंटिव लॉ की पाकिस्तान पिनल कोड 1860, और दूसरी एग्जाम्पल कौन सी है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। ये भी है, ये भी राइट्स एंड ड्यूटीज बताता है। ठीक है ना। ऑब्लिगेशंस के बारे में बताता है, एग्रीमेंट्स में बताया, जो मतलब ये डिफाइन करता है, डिफाइन द रूल्स एंड ऑब्लिगेशंस रिलेटिंग टू द एग्रीमेंट्स एंड कॉन्ट्रैक्ट। जो कॉन्ट्रैक्ट में जो पार्टीज जो करती हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट उस या एग्रीमेंट करती हैं, उसमें उनकी क्या ऑब्लिगेशंस है और क्या राइट्स होंगे, क्या ऑब्लिगेशंस होंगी, उसके बारे में बताता है।
کانٹریکٹ ایکٹ یہ بھی سبسٹینٹیو لا ہے. جیسے کہ بریچ آف کانٹریکٹ اینڈ ریمیڈیز اویلیبل. بریچ آف کانٹریکٹ اینڈ ریمیڈی اویلیبل, اگر کوئی بریچ آف کانٹریکٹ کرے گا اس کے لیے کیا کیا ریمیڈی ہے, یہ بھی ہمیں کانٹریکٹ ایکٹ میں بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے, آگے دیکھیں فیملی لاز, جتنے بھی فیملی لاز ہیں یہ دیکھیں مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 جو ہے یہ بھی کیا ہے, سبسٹینٹیو لا ہے. یہ گون کرتا ہے میٹر لائک جو فیملی میٹرز ہوتے ہیں لائک میرج, ڈائیورس اینڈ انہیریٹنس کے بارے میں. یہ میں آپ کو اس لیے پڑھا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے سبسٹینٹیو لا اور پروسیجرل لا میں فرق کیا ہے. یہ بنیاد ہے, بنیادی ایک بات ہے جو میں آپ کو پڑھانے شروع کی ہے. ٹھیک ہے, آئیے پروسیجرل لا دیکھتے ہیں. پروسیجرل لا کیا کہتا ہے؟ پروسیجرل لا یہ بتاتا ہے میتھڈ اینڈ پروسیس. کس کے لیے, کس چیز کا میتھڈ اینڈ پروسیس بتاتا ہے؟ فار انفورسنگ دا رائٹس اینڈ اوبلیگیشن, جو کس میں ڈیفائن کی گئی تھی؟ ان دا سبسٹینٹیو لا. جو سبسٹینٹیو لا میں ڈیفائن کی گئی ہے اس کو انفورس کروانے کا پروسیجر اینڈ میتھڈ بتاتا ہے. اٹ گورنز ہاؤ اے کیس فلوز تھرو دا کورٹ سسٹم, کہ ایک کیس کیسے چلتا ہے, کورٹ میں جا کر ایک کیس کیسے چلتا ہے, اسٹیپ بائی اسٹیپ اے ٹو زی کیسے وائنڈ اپ ہوتا ہے, یہ سارا کون بتاتا ہے؟ یہ پروسیجرل لا بتاتا ہے. یہ ضابطہ ہے قانون, ضابطہ قانون اس کو پروسیجرل لا کہتے ہیں, یہ بتاتا ہے. اس کی ایگزامپل کون کون سی ہے؟ کوڈ آف کرمنل پروسیجر جو اب ہم نے شروع کرنا ہے, پڑھنا شروع کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ جیسا کہ یہ پروسیجر بتاتا ہے فار انویسٹیگیشن, اریسٹ, بیل اینڈ ٹرائل کا. سیکشن 164 جو ہے وہ رجسٹرنگ این ایف آئی آر کے بارے میں بتاتا ہے, اور 167 جو ہے وہ کسٹڈی اینڈ ریمانڈ کے بارے میں بتاتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح کوڈ آف سول پروسیجر جو ہے, سول پروسیجر 1908 یہ بھی کیا ہے؟ پروسیجرل لا ہے. ڈیلز ود دا پروسیجر آف سول کیسز کے ساتھ یہ ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بتاتا ہے کہ سوٹ کیسے فائل ہونا ہے, سروس آف سمن کیسی ہونی ہے, اپیل کیسی ہونی ہے, اور اے ٹو زی بتاتا ہے پورا, یعنی کہ جو سول ٹرائل چلتا ہے اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے وہ بھی بتاتا ہے. اسی طرح جو قانون شہادت آرڈر 1984 جو ہے, لا آف ایویڈنس جس کو کہتے ہیں, یہ بھی کیا ہے؟ سبسٹینٹیو لا ہے. یہ کیا ہے؟ سبسٹینٹیو لا ہے. تو سوری پروسیجرل لا ہے. یہ پروسیجرل لا یہ بھی بتاتا ہے کہ پروسیجر کیا ہوگا, یہ بھی کس چیز کا پروسیجر کیا ہوگا؟ پریزنٹنگ اینڈ ایویلویٹنگ دا ایویڈنس ان دا کورٹ. کچھ اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈفرنٹ لوگوں کی رائے بھی ہے, یہ سبسٹینٹیو بھی ہے اور ایز ویل ایز کیا ہے؟ پروسیجرل بھی ہے, پروسیجرل لا بھی ہے. تو اس بارے میں آپ نے مین یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جو کیو ایس او ہے کیا ہے؟ یہ پروسیجرل لا ہے, لیکن کچھ ڈفرنٹ آرگومنٹس کی بنیاد پر اس کو کیا کہتے ہیں؟ سبسٹینٹیو لا بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, آگے دیکھیں. اب سبسٹینٹیو لا میں اور پروسیجرل لا میں فرق کیا ہے؟ سبسٹینٹیو لا اور پروسیجرل لا میں جو میں آپ کو پڑھا چکا ہوں, ایک پیراگراف میں نے اس کو ڈیفائن کر دیا. پرپس کیا ہوتا ہے سبسٹینٹیو لا کا؟ رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کا بتانا ہوتا ہے. پرپس کیا ہوتا ہے؟ رائٹس اینڈ ڈیوٹیز جو ہوتی ہے نا وہ بتاتی ہے جو سبسٹینٹیو لا ہوتا ہے. اور جو پروسیجرل لا ہوتا ہے اس کا کیا پرپس ہوتا ہے؟ یہ رائٹ اینڈ ڈیوٹی کو انفورس کرواتا ہے. ٹھیک ہے, اب اچھا سبسٹینٹیو لا میں لکھا کیا ہوتا ہے؟ سبسٹینٹیو لا میں کرائمز اور پنشمنٹ اور اوبلیگیشن کے بارے میں بتایا ہوتا ہے, جبکہ جو پروسیجرل لا ہے اس میں لیگل پروسیس اور پروسیجر بتایا گیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, لیگل پروسیس کیسے لے کے چلا جائے گا. اسی طرح جو اس کی ایگزامپل کیا ہے؟ ایگزامپل ہے پاکستان پینل کوڈ ہے اور کرمنل پروسیجر کوڈ ہے. ٹھیک ہے, اور فوکس کس پہ کرتا ہے سبسٹینٹیو لا؟ واٹ از دا لا, لا ہے کیا. اور پروسیجرل لا کس پہ فوکس کرتا ہے؟ ہاؤ دا لا از اپلائیڈ, لا کو اپلائی کیسے کرتا ہے, یہ پروسیجرل لا بتاتا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سبسٹینٹیو لا اور پروسیجرل لا میں جو بنیادی فرق تھا آپ کو واضح ہو گیا ہوگا. اب دیکھیے جیسا کہ میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ جو سی آر پی سی ہم پڑھنے جا رہے ہیں کوڈ آف کرمنل پروسیجر, یہ جو پڑھنے جا رہے ہیں کوڈ آف کرمنل پروسیجر, اس میں ہم کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلے دیکھیں کوئی بھی کسی نے بھی اگر چوری کی ہے, ڈکیتی کی ہے, مرڈر کیا ہے یا کوئی بھی کرمنل آفینس کمٹ کیا ہے, سب سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ ایف آئی آر ہوتی ہے. اس کے بعد دوسرا سٹیپ کیا ہے؟ انویسٹیگیشن, پھر چالان ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد فرد جرم عائد ہوتا ہے, فریمنگ آف چارجز کو کہتے ہیں. کنوکشن ہوتی ہے آن کنفیس, اگر وہ کنفیس کر لے تو کنوکشن ہو جائے گی, ادروائز ٹرائل چلنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, اور ایگزامینیشن وٹنس ہوتی ہے, آرگومنٹس ہوں گے اس کے بعد, اور فائنل ججمنٹ آئے گی, اس کے بعد اس کی اپیل ہوگی. اب یہ جو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے سارا پروسیجر کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ پروسیجر ہے, یہ کہاں لکھا ہے؟ کرمنل پروسیجر کوڈ میں.
کرمنل پروسیجر کوڈ میں لکھا ہوا ہے، ہم اس میں پڑھیں گے، ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک کرائم کمٹ ہوا ہے، اس کرائم کو یہ کیسے لے کر چلنا ہے، اس کی کاروائی کیسے چلے گی، اس کے بارے میں جس نے کرائم کمٹ کیا اس کو سزا کیسے کرنی ہے، اس کا فیئر ٹرائل کیسے چلے گا، تو یہ ہمیں کرمنل پروسیجر کوڈ بتاتا ہے۔ کرمنل پروسیجر کوڈ، دا کوڈ آف کرمنل پروسیجر 1898 ہمیں بتاتا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، یہاں تک ہم اپنے لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ اگلے لیکچر میں ہم کیا کریں گے، ہم کوڈ آف کرمنل پروسیجر 1898 کا آغاز کریں گے، اس کے پریامبل سے اور سیکشن 1 سے لے کر آن ورڈ جو ہے نا، ہم اس کا جو چیپٹر سیکشن 5 تک جو ہے وہ اس کو ہم پڑھیں گے، اس کے بعد جو اس کی ڈیفینیشنز ہوں گی، اس کے جو وہ اس کو آغاز کریں گے، اور 1 بائی 1 کر کے تمام جو CRPC وہ ہم اس کو ختم کریں گے۔ بہت شکریہ، اس کو اچھی طرح سن لیجیے گا، اگلا لیکچر میں آپ کو انشاءاللہ وہ سینڈ کر دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔